بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے اس چینل میں۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ یو کے میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اب بریکسٹ ہو چکا ہے، اور بریکسٹ کے بعد اب یو کے اپنے طور پہ تمام معاملات جو ہے وہ ترتیب دے رہا ہے، اور اسپیشلی امیگریشن سے ریلیٹڈ جتنے بھی قوانین ہیں اس کو نئے سرے سے مرتب کر رہا ہے۔ اس میں ایک نئی ڈیولپمنٹ آئی ہے، ہوم آفس کی طرف سے یو کے کی حکومت نے ایک نئی جو ہے اناؤنسمنٹ کی ہے، جس کے ذریعے پوری دنیا میں نئی سٹریم اور نئے روٹ جو ہیں وہ متعارف کروائے گئے ہیں، جو مین تین روٹس ہیں جن کے ذریعے غیر ملکی جو ہیں وہ یو کے میں آ کے بس سکتے ہیں، رہ سکتے ہیں، کام کر سکتے ہیں، اور اپنے روزمرہ زندگی کے جو بھی معاملات ہیں وہ چلا سکتے ہیں۔ سب سے جو فیمس روٹ ہونے والا ہے، جو کہ ریسنٹلی اناؤنس کیا گیا ہے، وہ ہے ہائی پوٹینشیل انڈیویجول روٹ، یعنی کہ وہ لوگ جو کہ ہائی کوالیفائیڈ ہیں کسی نہ کسی روٹ کے سے ریلیٹڈ، کسی نہ کسی پروفیشن سے ریلیٹڈ، کوئی بھی دنیا کی کسی بھی یونیورسٹی سے کوالیفائیڈ ہیں اور اس وقت جو ہے وہ جاب کی تلاش میں ہیں، ان کے لیے جو ہے وہ راستے کھول رہا ہے یو کے، اور وہ یو کے میں آ کے جاب تلاش کر سکتے ہیں اور یہاں پہ رہ سکتے ہیں، اور ان کو اس روٹ کے ذریعے جو ہے یہاں کی امیگریشن دی جائے گی۔ یہ بلا شبہ بہت اچھا روٹ ثابت ہوگا، کیونکہ ہائی کوالیفائیڈ لوگوں کو کسی بھی ملک میں جانے کے لیے جو سب سے بڑی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہی سب سے بڑی جو ہے پرابلم ہوتی ہے ان کے لیے، وہ ہوتی ہے جاب آفر۔ جاب آفر کے ذریعے جو ہے ان کو کافی زیادہ پرابلم کا سامنا ہوتا ہے، نہ تو وہ جاب آفر ارینج کر سکتے ہیں اور نہ ہی وہ جا پاتے ہیں۔ لیکن یو کے نے اسی پرابلم کو ختم کرتے ہوئے اب جاب آفر ہی ختم کر دی ہے، صرف اور صرف آپ کا جو ہے ہائی کوالیفائیڈ آپ ہونے چاہیے اور فریش ہونے چاہیے، کسی بھی دنیا کی اچھی یونیورسٹی سے آپ یو کے آ سکتے ہیں، یہاں پہ جاب تلاش کر سکتے ہیں، آپ کو اگر کی امپلائر جاب دے دیتا ہے آپ کے پروفیشن سے ریلیٹڈ تو آپ یہاں پہ بس سکتے ہیں اور رہ سکتے ہیں۔ یہ بلا شبہ بہت اچھا روٹ ہے۔ اس کے بعد جو ہے ہائی سیلری روٹ ہے، آپ دنیا میں کسی بھی فرم میں ہوں، کسی بھی پروفیشن میں ہوں، لیکن آپ ہائی پوسٹ پہ ہوں، فار ایگزامپل ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہوں، مینیجر ہوں کسی ادارے کے، یعنی کہ آپ کوئی نہ کوئی ایسی سیٹ پہ ہوں، سی ای او ہوں کسی کمپنی کے، جو کہ کی سیٹس کہا جا سکتا ہے، یا کی ان کو کہا جا سکتا ہے کہ وہ ایسی جگہ پہ کی پوسٹ پہ کام کر رہے ہیں جو کہ پورے ادارے کو چلانے کے مترادف ہوتی ہیں، وہ لوگ بھی جو ہیں ان کے لیے بھی روٹ متعارف کروایا گیا ہے، اور ان کو اس روٹ کے ذریعے جو ہے یو کے میں بسنے کا موقع دیا جائے گا۔ یہ بھی بہت اچھی اپرچونٹی ہے اگر آپ اویل کرنا چاہیں۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دے دیتا ہوں، آپ یہ کلک کر کے تمام روٹس خود بھی ریڈ کر سکیں گے اور تمام ڈیٹیل وہاں سے لے سکیں گے۔ اور آخری جو آگے تیسرا روٹ ہے وہ کاروباری حضرات کے لیے، آپ کاروبار کر رہے ہیں، کامیاب بزنس مین ہیں، آپ کی جو ہے وہ فیزیبلٹی آنے والے وقت کے لیے اور پرانی آپ کی ہسٹری کاروبار کی، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ آپ کو سکسیزفل بنا سکتی ہیں یو کے کا پرماننٹ ریزیڈنٹ ہونے کے لیے۔ اس کے لیے آپ کو کیا ہے کہ آپ کی تمام بزنس جو ٹرانزیکشنز یا تمام بزنس ہسٹری ہے وہ آپ نے پریزنٹ کرنی ہوتی ہے، اور تمام چیزیں جو ہیں آپ نے اپنے ریکوائرمنٹ کے مطابق جو اس کیٹاگری میں آتی ہیں وہ آپ نے پریزنٹ کرنی ہے، تو آپ اس کے لیے کوالیفائڈ ہو سکتے ہیں۔ اس میں آگے کافی شاخیں ہیں، ہائی بزنس جو بڑے لیول کے بزنس ہیں ان کے لیے، میڈیم کے لیے، چھوٹے بزنسز کے لیے، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ آگے کیٹیگرائز وائز آپ کو مل سکتی ہیں۔ یہ یو کے کی ہوم آفس ویب سائٹ پہ بھی آپ کو مل سکتی ہیں، جو میں نے نیچے لنک آپ کو شیئر کیا ہے، وہاں سے بھی آپ کافی معلومات لے سکتے ہیں، اور اس کے بعد مزید ریسرچ کرنے سے مزید آپ معلومات بھی لے سکتے ہیں آن لائن۔ اور آپ جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کی جو آپ کی امبیسی ہوگی، ہائی کمیشن ہوگا، کونسلیٹ ہوگا، وہاں سے بھی آپ اس کے بارے میں 100% معلومات لے سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی اس ٹاپک سے ریلیٹڈ اہم جو معلومات تھی، آپ لوگوں کے لیے لنک موجود ہے ڈسکرپشن میں، کلک کریں، خود ریڈ کریں، اور جو جو اس کے لیے کوالیفائڈ ہو سکتا ہے تینوں کیٹیگریز میں وہ لازمی طور پہ اپنی قسمت آزمائی کریں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔